अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो चलिए आज के नावल का आगाज़ करते हैं, जिसका टाइटल है इश्क बेपनाह। हर आहट पर उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। दुल्हन के लिबास में वो किसी परी या शहजादी से कम नहीं लग रही थी। उसकी उम्र 18 बरस थी और उसके बाबा ने उसे शादी के बंधन में बांध दिया था। अब वो दुल्हन बनी अपने मजाजी खुदा के कमरे में मौजूद थी, लेकिन आज उसके दिल की बढ़ती धड़कन ने उसे बेहद परेशान किया हुआ था। उसे रह रह कर अपने कज़न्स की वो बात याद आ रही थी कि शादी की रात मर्द बिल्कुल वहशी दरिंदा बन जाता है और अपनी बीवी वैसे इस्तेमाल करता है जैसे वो कोई टिश्यू पेपर हो। ये बात याद आते ही उसके पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई थी और उसकी घबराहट में बेपनाह इजाफा हुआ था। उसने अपने हाथ में मौजूद रुमाल से अपने चेहरे पर आए ठंडे पसीने साफ किए और बार बार नज़र उठाकर सामने दरवाजे की तरफ देखा। बाहर उसे हंसी मजाक करने की आवाज़ें आ रही थी। ये उसकी वही कज़नें थीं जो उसे उस रात के बारे में डरा रही थी। वो बेचारी अपने लरजते हुए दिल को संभालने लगी। इसी दौरान उसके जहन में एक ख्याल आया कि अगर मैं आज की रात उसे कमरे में ही ना आने दूं तो मेरा खौफ ख़त्म हो जाएगा। ये ख्याल दिल में आते ही सायरा अब्बासी एकदम से उठी और फौरन से जाकर दरवाजे की कुंडी लगा दी। दीवार से टेक लगाकर गहरे गहरे सांस लेने लगी। बाहर उसकी गजन की आवाज़ से उसे अंदाज़ा हो गया था कि उसका मजाजी खुदा कमरे की तरफ आ रहा है। वो बेचारी टेंशन में बैठी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। वो बुरी तरह उछल पड़ी। सायरा, दरवाज़ा क्यों बंद किया हुआ है? दरवाज़ा खोलो। ये उसकी मजाजी खुदा की आवाज़ थी और उसकी आवाज़ से ही खुशी छलक रही थी। सायरा ने बेख्तियार अपने दिल पर हाथ रखा और दबे कदमों चलती हुई पलंग पर बैठ गई। मुझे नहीं पता ये लॉक हो गया है, उसने कदरे धीमी आवाज़ में कहा। वो सुन ही ना सका। सायरा, तुम मेरी बात सुन रही हो? दरवाज़ा खोलो ना। सारा की सांस अटक गई थी। वो दरवाज़ा कैसे खोल सकती थी? वो बेख्तियार अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी। घबराहट में उसने दुपट्टा उतारकर एक तरफ कर दिया था। जो कुछ उसने उस रात के बारे में सुना था, उसके बाद तो कभी मर कर भी दरवाज़ा ना खोलती। मर्द के नाम से ही उसे एक एलर्जी थी और इस एलर्जी के बारे में उसका मजाजी खुदा अच्छी तरह जानता था, लेकिन फिर भी उसने शादी की। मैं दरवाज़ा नहीं खोलूंगी। आपने मेरे मना करने के बावजूद भी मुझे इस खौफ से गुजारना चाहा। अब यही आपकी सज़ा है। मैं दरवाज़ा नहीं खोलूंगी। उसकी आंखों में बेख्तियार पानी भरने लगा। इसी दौरान उसका फ़ोन बजने लगा। वो समझा कि शायद उसकी आंख लग गई है और वो सो गई है। फ़ोन की आवाज़ पर उसने फ़ोन उठाया और दूसरे ही लम्हे बंद कर दिया। मैं आपसे कोई बात नहीं करना चाहती, उसने अपनी सिसकी दबाई ताकि नुमान को उसकी आवाज़ सुनाई न दे। तुम सुन रही हो सायरा, मैं तुमसे कह रहा हूँ। तुम दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही हो? बंद क्यों कर रखा है? उसने फिर उसे ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा बजाया तो वो बेख्तियार रोने लगी। मैं क्या करूं, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ये दरवाज़ा नहीं खोल सकती, उसने दिल ही दिल में कहा और कमरे की जलती लाइट को भी बंद कर दिया ताकि वो ये अच्छी तरह समझने पर मजबूर हो जाए कि वो सो गई है। सायरा, तुम जाग रही हो ना? दरवाज़ा खोल दो। मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा। मैं तुम्हारा खौफ अच्छी तरह से जानता हूँ। कुछ नहीं होगा। कम ऑन यार, दरवाज़ा खोलो, मेरी बेइज्जती हो रही है। बाहर तमाम लोग जाग रहे हैं और तुम हो के दरवाज़ा नहीं खोल रही। अब उसकी आवाज़ में नरमी गायब हो चुकी थी। उसने कदरे गुस्से में उसे कहा था। सायरा के आंसू में और ज़्यादा तेज़ी आ गई। ठीक है, अगर तुम नहीं खोलोगी तो मैं पूरे घर वालों को बता दूंगा कि सायरा बहुत ज़्यादा खौफज़दा है और वो शादी से इतना डरती है कि उसने शौहर को अपने कमरे में आने की इजाज़त नहीं दी। उसकी आवाज़ उसे बाकायदा तौर पर सुनाई दे रही थी, लेकिन वो खुद पर खामोशी का लिबास ओढ़े उसे कोई भी जवाब नहीं दे रही थी। उसे ताई जान की आवाज़ भी सुनाई दी। ताई जान ने वहाँ से गुजरते हुए अपने बेटे को देखा कि वो बाहर खड़ा है। अरे बेटा, तुम यहाँ क्यों खड़े हो? अंदर क्यों नहीं गए? उसे ताई जान की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। जी अम्मी, मैं जा रहा हूँ। उसी वक्त ताई जान को चची जान ने बुलाया तो वो वहाँ से चल पड़ी।
थैंक गॉड। तुम सुन रही हो ना सायरा? मैं जानता हूँ कि तुम सब सुन रही हो, लेकिन तुम इतनी ज़्यादा पत्थर दिल हो गई हो कि अपने शौहर को बाहर खड़ा होने पर मजबूर करके दूसरों से बेइज्जत करवा रही हो। तुम दरवाज़ा खोल क्यों नहीं देती? इतना भी क्या खौफ यार? क्या तुम्हें अब मुझ पर भरोसा नहीं है? क्या तुम्हें नुमान पर भरोसा नहीं? उसकी आवाज़ सुनकर उसका दिल एकदम से नरम होने लगा। लेकिन फिर उसे नुमान की बात याद आई कि तुम्हें देखकर दिल चाहता है कि अभी तुम्हें अपने दिल की रानी बनाकर अपने सारे अरमान तुम पर निकाल लूं। और ये बात याद आते ही उसका दिल एकदम से जोर से धड़का। उसके बढ़ते कदम फिर से रुक गए और वो दोबारा बैठ गई। खौफ से उसके हाथ कांप रहे थे और वो नुमान की कुर्बत बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। सायरा यार, मुझ पर रहम करो। यहाँ बाहर बहुत गर्मी है। अपने मजाजी खुदा को शादी की रात ऐसा तोहफा कौन देता है? यार दरवाज़ा खोल दो, अब मैं थक चुका हूँ। और उसने नुमान की आवाज़ सुनी तो बेख्तियार घड़ी की तरफ नज़र दौड़ाई। वो पिछले 20 मिनट से उसका दरवाज़ा खोलने का इंतज़ार कर कर के थक चुका था। सायरा ने उसे अपने दिल को पत्थर बना लिया और वहीं जमी बैठी रही। यार क्या कान बंद करके रखे हैं? क्यों मुझे सता रही हो? मेरी मोहब्बत की इतनी बड़ी सज़ा तो मुझे मत दो। मैं घर वालों को क्या जवाब दूंगा? तुमने अभी मेरी और अम्मी की गुफ्तगू भी सुन ली है। मैं अच्छी तरह जानता हूँ, उसके बावजूद भी मुझे मिन्नतें करनी पड़ रही हैं। उसने इस बार इतनी ज़ोर से दोबारा दरवाज़ा बजाया था कि वो अपने पूरे वजूद के साथ कांप कर रह गई थी। लेकिन फिर भी उसने दरवाज़ा नहीं खोला। काफ़ी देर खामोशी छाई रही। फिर सायरा ने सुकून का सांस लिया। क्या मुसीबत है यार! कभी नहीं सोचा था अपने कमरे में जाने के लिए अपनी बीवी की इजाज़त लेनी पड़ेगी। और बीवी भी इतनी पत्थर दिल है कि दरवाज़ा ही नहीं खोल रही है। उसका पूरा वजूद पसीने में शराबूर हो चुका था। अरे बेटा नुमान, कहाँ जा रहे हो? ताया जान को टेरेस में खड़े हुए सिगरेट फूंकते देखा तो एक लम्हे के लिए वो ठहर सा गया था। जी ताया जान, कुछ नहीं, बस घबराहट हो रही थी तो बाहर ताज़ा हवा खाने जा रहा हूँ। अरे बरखुरदार, ताज़ा हवा खाने का वक्त नहीं है। जाओ जाकर अपनी बीवी को वक्त दो। अजीब दूल्हे हो भाई। नुमान ने गुस्से से अपनी आंखें मींच लीं। उसे अब सायरा पर शदीद गुस्सा आ रहा था। ये कैसी दुल्हन है? इस कदर जालिम दुल्हन तो मैंने जिंदगी में नहीं देखी थी। सबसे नजरें बचाकर वो जैसे तैसे लॉन में मौजूद रखी कुर्सियों पर बैठकर गहरे गहरे सांस लेने लगा। ऐसे तो नहीं चलेगा। सुबह अगर सब मुझे यहाँ देखेंगे तो कोई ना कोई सवाल तो ज़रूर करेंगे। तब मैं क्या जवाब दूंगा कि मेरी बीवी ने मुझे कमरे में दाखिल ही नहीं होने दिया? उसने अपना सर पीछे की तरफ रखा और सोचने लगा। इसी दौरान एक ख्याल उसके जहन में कूदा और बेख्तियार अपनी कुर्सी से उठा। मेरा कमरा लॉन के बिस्तर मौजूद है और मैं खिड़की। वो चलते हुए ऊपर की तरफ देखकर लॉन के पिछली तरफ आया और उसने सर उठा करके खिड़की की तरफ देखा। फिर फौरन उससे अपना मोबाइल निकाला और लाइट जलाकर खिड़की की तरफ की तो हल्की हल्की रोशनी में उसे महसूस हुआ कि उसके कमरे की खिड़की खुली हुई है। उसके दिल को बेख्तियार ढार्स मिली। सो सायरा, अब तुम्हें मेरे अजाब से कौन बचाएगा? वो ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। लेकिन मसला ये था कि खिड़की और लॉन के दरमियान का फासला था और बीच में प्लास्टिक के मोटे मोटे पाइप उतर रहे थे। अब क्या मुझे चूंटियों की तरह इन पर चिमट कर ऊपर चढ़ना होगा? उसने अपनी शेरवानी की तरफ देखा। उसे उसमें बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस हो रही थी। उसका अब एक ही हल है मेरे पास। उसने अंधेरे लॉन में अपनी शेरवानी उतारी और बुनियान में मलबूस पाइप की तरफ कदम बढ़ा दिए। ये पहली दुल्हन है जो मुझे नाको चने चबवा रही है। लेकिन क्या किया जाए? मोहब्बत की है तो मोहब्बत की राह में आने वाली हर रुकावट को तो दूर करना ही पड़ेगा। वो बड़बड़ाने लगा। उसे सायरा पर गुस्सा भी आ रहा था और प्यार भी महसूस हो रहा था। इस मिली जुली कैफियत में वो अपने दोनों पाँव पाइप पर जमा करके आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ने लगा। अगर मैं यहाँ से गिर गया तो तुम्हारी मोहब्बत में शहीद कहलाऊंगा। उसे बेख्तियार ही अपनी बात पर हंसी आ गई।
محنت اور مشقت کرنے کی بنا پر اس کا پورا وجود پسینے میں بھیگ چکا تھا۔ اب کھڑکی اور اس کے درمیان وہ پائپ کو پکڑتا کمرے کے اندر کود گیا۔ کمرے میں گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ وہ دبے قدموں آگے بڑھا اور اس کی آہٹ بھی سائرہ کو محسوس نہ ہوئی۔ وہ پلنگ پر نیچے زمین پر ٹیک لگائے بیٹھی ہلکی ہلکی سسکیوں سے رو رہی تھی۔ وہ فوراً اسے نامحسوس انداز میں اس کے برابر جا بیٹھا۔ اس کے کان کے قریب ہو کر بولا، سائرہ عباسی، اب آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ ویسے آپ رو کیوں رہی ہیں؟ ایک لمحے کے لیے سائرہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور اس نے جیسے ہی گردن گھما کر دیکھا تو فوراً سے کھڑی ہوئی اپنا لہنگا سمیٹا اور چلانے لگی، بچاؤ بچاؤ، چور آ گیا ہے، چور آ گیا ہے۔ نعمان کا دماغ بھگ سے اڑا تھا۔ یہ کیا بلا ہے؟ اس نے دل میں سوچا اور اگلے ہی لمحے کھڑا ہو کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ جانے من، میں ہوں تمہارا مجازی خدا، تمہارا شوہر، کیوں چلا رہی ہو؟ دیکھو دروازہ بند کرنے کے باوجود بھی میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں۔ اب بتاؤ تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ اس نے اگلے لمحے بڑھ کر اس کا ہاتھ مروڑ کر اس کی کمر کے پیچھے کیا اور خود اس کے کندھے پر اپنی ٹھوڑی رکھی اور اس کے کان کے قریب سرگوشی کرنے لگا۔ سائرہ کی اتھل پتھل ہوتی سانسوں نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ میں ڈر گئی تھی، کہتے ساتھ ہی اس نے اپنی آنکھیں میچ لیں۔ آنسو متواتر اس کی گالوں پر بہنے لگے۔ ارے میری جان، اس نے ایک ہاتھ اس کے پیٹ پر رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے آنسو پونچھنے لگا۔ تم نے مجھے اتنا خوار کیا ہے اور دیکھو اپنی حالت کیا بنا لی ہے۔ اس نے ایک دم سے اس کا رخ پھیرا۔ سائرہ کی بے ترتیب دھڑکنیں اپنی معمول پر واپس آنے لگیں۔ نعمان نے اس کے ساتھ نرم رویہ ہی اپنایا ہوا تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، البتہ تمہارا کاجل آنسو میں بہہ کر پورے جسم پر پھیل گیا ہے۔ اس نے کمرے کی لائٹ جلائی اور دھیرے دھیرے سائرہ کو آئینے کے قریب لے کر آیا۔ سائرہ اپنا چہرہ دیکھ کر ہنسنے لگی۔ دیکھو تمہارا شوہر تمہیں سزا دینے کی بجائے مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے۔ اس کے باوجود بھی تم اس سے ڈر رہی تھی۔ اس نے ٹھوڑی اٹھا کر اس کا چہرہ اپنے برابر کیا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ وجہ بتاؤ دروازہ بند کرنے کی؟ میں چاہتا تو تم پر غصہ کر سکتا تھا، لیکن کیا کروں، تم نے میرے دل پر ایسا جادو کر رکھا ہے کہ چاہنے کے باوجود بھی میں تم سے غصہ نہیں ہوں۔ اس نے کمر میں ہاتھ ڈال کر سائرہ کو ایک جھٹکے سے اپنے قریب کر لیا۔ سائرہ نگاہیں ایک دم سے جھکا گئی تھی۔ میں کیا کرتی، بہت ڈر گئی تھی۔ مجھے شمیلہ نے بتایا تھا کہ شادی کی پہلی رات مرد… وہ قدرے چپ ہو کر اس کا چہرہ تکنے لگی۔ بتاؤ نا میری جان، اس کے بکھرے بالوں کو سمیٹ کر اس کے کان کے پیچھے کرنے لگا۔ دوپٹہ تو پہلے ہی غائب ہو چکا تھا۔ اس کی نظر اس کے چہرے سے ہوتے اس کے سراپے پر ٹھہر گئی۔ بتاؤ نا میری جان، وہ گھمبیر آواز میں اس سے پوچھنے لگا۔ چپ کیوں ہو گئی ہو؟ بتاؤ نا پلیز، مجھے چھوڑ دیں۔ وہ اپنا آپ اسے چھڑانے لگی۔ نہ جانے کیوں نعمان کی قربت اسی طرح اسے پزل اور کنفیوز کرتی تھی۔ اسے اپنا پورا وجود کانپتا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ خدا کے لیے مجھ پر ظلم مت کرو۔ اس دن کا انتظار کیا ہے، اس لیے کہ تم مجھے خود سے دور کر دو۔ اس نے اسے چھوڑ دیا اور شکوہ کو نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ سائرہ وہیں پر پلنگ پہ بیٹھے رونے لگی۔ اب اس طرح رہو گی، باہر آواز جائے گی تو لوگ کیا سمجھیں گے کہ تمہارا شوہر واقعی بہت ظالم ہے۔ نعمان کے چہرے پر دبدبا غصہ موجود تھا اور پھر بھی اس کے قدموں میں بیٹھ کر اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اس سے وجہ پوچھنے لگا۔ اس نے کہا کہ مرد شادی کی پہلی رات وحشی بن جاتے ہیں۔ اس بات کا میرے دماغ پر اتنا زیادہ اثر ہوا کہ میں نے دروازہ نہیں کھولا۔ مجھے معاف کر دیجئے، لیکن مجھے اس بات کی سزا مت دیجئے۔ میں ابھی کسی بھی قسم کے تعلق رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اس نے آنکھیں بند کر کے زاروں قطار روتے ہوئے کہا۔ اس کا ہاتھ اس کے گھٹنوں سے اٹھ گیا اور وہ گہرے گہرے سانس لے کر خود کو ریلیکس کرنے لگا۔ ٹھیک ہے، تم جو چاہو گی وہی ہوگا، لیکن خدا کا واسطہ ہے تم اس طرح رو کر اس رات کو ضائع تو نہ کرو۔ میں تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، لیکن کم از کم مجھے اپنی نظروں سے تو محبت کرنے سے نہیں روک سکتی نا۔ میں تمہیں مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں، بس اتنی سی خواہش ہے کہ اپنے مجازی خدا کی اتنی سی خواہش پوری نہیں کر سکتی؟ وہ بے بسی سے بولا تو وہ تڑپ کر رہ گئی۔ پھر اس نے خود کو ریلیکس کیا، اپنے آنسو پونچھے۔ آپ یہاں زمین پر کیوں بیٹھے ہیں؟ یہاں برابر میں بیٹھ جائیں۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا تو نعمان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ کیا فائدہ؟ تمہارے برابر میں بیٹھوں گا تو پھر سے گستاخی کر جاؤں گا اور تم ساری رات ایسے ہی روتے گزار دو گے۔
اس نے برے برے منہ بناتے ہوئے سر جھٹکا اور وہاں سے کھڑا ہو گیا۔ چلو اب اپنے کپڑے بدل لو۔ ایسے کیسے کپڑے بدل لوں؟ مجھے میرا تحفہ تو دیجیے۔ نعمان نے اس کی بات پر مڑ کر اسے گھورا۔ اچھا، تمہیں تحفہ چاہیے اور اس تحفے کے بدلے میں تم مجھے خود کو نظر بھر کر دیکھنے بھی نہیں دے رہی ہو؟ بھلا یہ کیسا سودا ہے؟ وہ کمر پر ہاتھ رکھ کر لڑاکا عورت کی طرح کہنے لگا۔ تو سائرہ ہنسنے لگی۔ شکر ہے تم ہنسی تو صحیح، ورنہ مجھے تو لگا تھا کہ آج ساری رات روز پیٹرول کی کمائی کروانی ہے تم نے۔ ان کے ٹیشو نکال کر آنسو صاف کرتے رہنا ہے اور اگلے دن کارٹن بھر کر دوبارہ لانے ہیں۔ وہ سر جھٹک کر وہیں رکھے کرسی پر بیٹھا اور بڑبڑاتے ہوئے کہنے لگا۔ سائرہ کی ہنسی کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو اس کا دل ایک دم سے جیسے سکون میں آ گیا۔ وہ آگے بڑھا اور اس کے دونوں ہاتھ تھامے۔ سائرہ نے نگاہیں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا اور اگلے ہی لمحے اپنی نظریں جھکا لیں۔ تم جانتی ہو میں نے تمہیں حاصل کرنے کے لیے کتنے پاپڑ بیلے ہیں۔ تمہاری اور میری عمر میں کافی فرق ہے، لیکن کیا کروں، اس دل پر میرا زور ہی کب چلا۔ جب سے تمہیں دیکھا ہے اپنی جان سے ہی گیا ہوں، تمہارے علاوہ کچھ اور دکھائی نہیں دیتا۔ اس نے اس کا ایک ہاتھ چھوڑا اور شیروانی ڈھونڈنے لگا۔ تب اسے یاد آیا کہ شیروانی تو وہ نیچے لان میں چھوڑ آیا ہے۔ تم نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ میں یہاں کیسے آیا ہوں؟ سائرہ نے دلچسپی سے دیکھا۔ کیسے آئے ہیں؟ اس کے گلابی پنکھڑی جیسے ہونٹ ہلے تو وہ ہنسنے لگا۔ پائپوں سے چوٹیوں کی طرح چپک کر آیا ہوں، اور اب دوبارہ اس بنیاد میں نیچے جانا پڑے گا اور نیچے سے جا کر شیروانی لانی پڑے گی۔ اس میں تمہارا تحفہ رکھا ہے، وہ کوفت سے کہنے لگا۔ ویسے آج تم نے اپنے شوہر کو بہت زیادہ تھکا دیا ہے۔ وہ اس قدر تھک گیا تھا کہ اس نے معنی خیز انداز میں اس کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ ویسے اگر تم ہاں کہہ دو تو خود میں انرجی پیدا کر لوں گا اور پوری رات تمہیں اپنی محبت کی بارش میں بھگو دوں گا۔ بتاؤ کیا منظور ہے؟ سرگوشی کی تو سائرہ نے سہم کر اسے دیکھا۔ اس کی ہدنی سی آنکھوں میں خوف دیکھ کر اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کا چہرہ تھپ تھپایا۔ لیکن اگر تم نہیں چاہو گی تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تمہاری اجازت کے بغیر ایک قدم بھی نہیں بڑھاؤں گا۔ تم جاؤ، جا کر چینج کر لو۔ سائرہ نے واش روم میں جانے کے لیے قدم بڑھایا، پیچھے مڑ کر دیکھا تھا۔ اس نے سر جھٹکا اور کپڑے بدلنے لگی۔ دوبارہ وہ فریش ہو کر جب اپنے کمرے میں آئی، کمرے میں نیم اندھیرا تھا اور وہ کب سے اس کا گفٹ ہاتھ میں لیے اس کے باہر نکلنے کا انتظار کر رہا تھا۔ یہ لو میری جان من، میری طرف سے اس کی منہ دکھائی کا پہلا گفٹ۔ ویسے تو میں تمہیں بچپن سے ہی دیکھتا آ رہا ہوں، لیکن آج اسپیشل میرے لیے ہزاروں روپے خرچ کر کے تیار ہونے کا یہ تحفہ تمہاری نظر۔ اس نے شرارت سے کہا تو سائرہ اسے دیکھتی رہ گئی۔ کیا مطلب ہے؟ میں میک اپ کے بغیر بھی اچھی ہی لگتی ہوں۔ وہ جھگڑا کرتی ہوئی اسے اپنے دل کے بے حد قریب محسوس ہوئی تھی۔ ہاں بھائی ہاں، تبھی تم یہاں پر موجود ہو میری ماں۔ وہ اپنے ہی جملے پر زوردار ہنسی سے ہنسا۔ چلو رات بہت زیادہ ہو گئی ہے، میں بھی کافی تھک چکا ہوں۔ ساتھ ہی وہ کروٹ بدل کر سو گیا۔ سائرہ نے ڈرتے ڈرتے اس کے برابر میں قدرے فاصلے پر سونے کو ترجیح دی، لیکن وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ کتنا بے چین ہے۔ بار بار کروٹوں پر کروٹیں بدلے جا رہا تھا۔ کیا بات ہے، کوئی تکلیف ہے آپ کو؟ سائرہ نے اس کا کندھا ہلا کر اس سے پوچھا۔ وہ اس کی طرف رخ موڑ کر مسکرا دیا۔ تکلیف نہیں ہے، بس بے چینی ہو رہی ہے۔ اتنی خوبصورت اور جوان بیوی میرے سامنے ہے اور میں اسے چھو بھی نہیں سکتا، اسی بات کی تکلیف ہو رہی ہے۔ اس نے اس سے اپنی نگاہوں میں بسا کر کہا تو سائرہ کے چہرے پر شرم کی لالی بکھر گئی۔ لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ میں سو جاؤں، وہ مجھ سے معصومیت سے کہہ رہا۔ سائرہ کو خود پر غصہ آنے لگا۔ وہ خاموشی سے آنکھیں بند کر کے دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد پھر سے اس کی آواز گونجی۔ بات سنو جان سائرہ، جو خود سونے کی کوشش کر رہی تھی ایک دم سے مڑ کر اسے دیکھا۔ میں تمہارا ہاتھ پکڑ لوں؟ شاید اس طرح مجھے نیند آ جائے۔ اس نے معصومیت سے کہا کہ اسے نعمان اس وقت بے حد پیار محسوس ہوا اور تھوڑا سا آگے کو کھسک گئی۔ نعمان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اپنے سینے پر رکھا اور آنکھیں بند کر دی، اور اس کے دل کی بے ترتیب دھڑکنیں سائرہ بآسانی محسوس کر سکتی تھی۔
وہ کب گہری نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو نعمان کے سینے پر سر رکھے پایا۔ نعمان کی آنکھ کھلی، وہ جیسے ہی بیڈ پر سے اٹھی، نعمان نے اس کی کلائی تھامی اور ایک جھٹکے سے اسے خود پر گرایا۔ وہ اس کے اس بے باکی پر حیران ہوئی۔ نہا کر جانا تاکہ کسی کو شک نہ ہو، میں نہیں چاہتا کہ کوئی ہمارے رشتے کے بارے میں سوال اٹھائے، اس نے سنجیدگی سے کہا تھا، اور پھر اگلے ہی لمحے اسے خود سے دور کر دیا، رخ موڑ کر سو گیا۔ بات سنیں ذرا میری آپ۔ سائرہ کے لہجے کی چپتی ہوئی آواز سن کر اس نے اپنی آنکھیں کھول لیں۔ کیا ہوا ہے؟ اب وہ خمار آلودہ لہجے میں بولا۔ رات کو آپ نے فاصلہ کیوں سمیٹا جبکہ میں نے آپ کو منع کیا تھا کہ میں ابھی ان تمام چیزوں کے لیے تیار نہیں ہوں؟ اس کے باوجود بھی آپ نے وہ جملہ ادھورا چھوڑ کے سائرہ، کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، تم مجھ پر الزام کیوں عائد کر رہی ہو؟ ویسے بھی تم میری بیوی ہو، تمہارے منع کرنے کے باوجود بھی میں وہ سب کچھ کر سکتا ہوں جو میرا حق ہے، لیکن میری شرافت ہے جو میں رکا ہوں، اس کے باوجود بھی تم مجھ پر شک کر رہی ہو۔ نعمان کی برداشت اب جواب دے گئی تھی۔ اس نے غصے سے سائرہ کو دیکھا۔ آپ کو رات کو میرا ہاتھ نہیں پکڑنا چاہیے تھا، اس نے روتے ہوئے کہا۔ ایک تو تمہیں بات بات میں رونے کی عادت ہو گئی ہے، بچی نہیں ہو، 18 سال کی ہو چکی ہو، اور اس عمر میں لڑکیاں 2 3 بچے پیدا کر چکی ہوتی ہیں پہلے زمانے میں، لیکن تم ہو کہ وہ غصے سے تیزی سے بولتا ہوا ایک دم سے رکا اور گہری سانس لے کر خود کو کنٹرول کیا۔ جاؤ یہاں سے، ورنہ میرا غصہ بڑھ جائے گا، اور دوبارہ سے سونے لگا۔ تو سائرہ نے اسے جھنجھوڑا، آپ سچ کیوں چھپا رہے ہیں؟ مجھے کہہ کیوں نہیں دیتے کہ آپ نے میرے منع کرنے کے باوجود اپنی حد پار کر لی ہے؟ اس الزام پر تو نعمان کا دماغ گھوم گیا۔ جب تمہیں کہہ دیا ہے کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا تو کیوں میرے غصے کو ہوا دے رہی ہو؟ وہ جھٹکے سے اٹھا اور اس کی نازک کلائی پکڑ کر اس سے زور سے کہا کہ وہ اسے دیکھتے ہی رہ گئی۔ تمام مرد ہوتے ہی ایسے ہیں، عورت کی خواہش کیا ہے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ آپ نے رات میں فاصلہ سمیٹ کر حد پار کر لی ہے، اور اب اس بات سے مکر بھی رہے ہیں۔ کتنے ہوس پرست ہیں آپ۔ سائرہ کی آخری بات پر وہ تڑپ کر رہ گیا۔ اس نے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں، اپنی آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھتا۔ کیا چاہتی ہو تم؟ کہ میں تمہارے لگائے ہوئے ہر الزام کو ابھی اور اس وقت سچ ثابت کر دوں؟ وہ غصے میں اٹھا اور اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں بھر کے اسے خود سے بے حد قریب کر کے کہنے لگا۔ تو سائرہ کا سانس اس کے سینے میں ہی اٹک گیا۔ جب میں نے کہہ دیا ہے کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا تو تم میری بات کا یہ یقین کیوں نہیں کرتی ہو؟ اگر میں اتنا ہی ہوس پرست ہوتا تو اس وقت پورے گھر والوں کے سامنے تماشا لگا کر دروازے کو توڑ کر اندر داخل ہوتا، اور میرا جو دل کرتا میں وہ کرتا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں آزاد کیا۔ کاش تم میرے دل کی حالت جان سکتی۔ میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں، لیکن اب نہیں، اب مزید مجھ سے یہ سب کچھ برداشت نہیں ہو رہا۔ تم چاہتی ہو نا کہ میں تم سے دور رہوں تو ٹھیک ہے، جیسے تم چاہو گی ویسے ہی ہوگا۔ اور ہاں، میں ایک بار پھر سے تمہارے سامنے یہ بات کلیئر کر دوں کہ رات کو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ میں نے تمہاری خواہش کا احترام کیا ہے اور تمہیں چھوا بھی نہیں ہے۔ اب امید ہے کہ تم مزید ایسا کوئی الزام مجھ پر نہیں لگاؤ گی، اور اگر لگایا بھی تو پھر نتائج کی ذمہ دار بھی تم خود ہی ہوگی۔ کہتے ساتھ ہی وہ قدم اٹھاتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ سائرہ اسے جاتا دیکھتی رہی۔ میں نے آپ کو کتنا منع کیا تھا بابا جان کہ مجھے نعمان سے شادی نہیں کرنی، لیکن آپ کو نعمان کے علاوہ کوئی دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ عمر کا فرق بہت زیادہ ہے، میں ان کے جذبوں کے ساتھ نہیں بہہ سکتی۔ وہ وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ شاید کل رات سے اس کے نصیب میں رونا ہی لکھا تھا، یا پھر یہ نصیب اس نے خود اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا۔ بیٹا، تم اتنی جلدی کیوں اٹھ گئی؟ مزید آرام کر لینا تھا نا؟ بی جان محبت سے اس کے سر پر پیار کرتے ہوئے کہہ رہی تھی تو وہ مسکرا کر رہ گئی۔ السلام علیکم۔
नाश्ते की मेज़ पर वो भी आ चुका था, लेकिन सायरा के बराबर में बैठने की बजाय उसके बिल्कुल सामने वाली कुर्सी पर बैठकर चुपचाप नाश्ता करने लगा। सायरा बेटा, ज़रा नुमान को चाय तो पेश करो, वो मेरा हाथ ज़रा दूर है ना। बेटा बी जान ने मामले की नज़ाकत को देखते हुए सायरा को नुमान को चाय पेश करने का कहा, लेकिन नुमान ने हाथ उठाकर मना कर दिया। नहीं अम्मी, इट्स ओके, आज दिल नहीं हो रहा चाय पीने का। सायरा का हाथ जिसमें उसने चाय का कप पकड़ रखा था हवा में ही मौलिक रह गया। अच्छा, वैसे तो चाय के बगैर तुम्हारा गुजारा नहीं होता। नुमान फीका सा मुस्कुरा दिया, नजरें सायरा पर जमाई। आज से पहले बहुत सी चीज़ों के बगैर दिल नहीं लगता था, लेकिन अब दिल बदल चुका है। यू नो अम्मी, शादी हो गई है ना, कुछ आदत बदलनी पड़ेंगी। वो तन से कहता हुआ सायरा को एहसास दिला गया था कि वो उसकी मोहब्बत का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही है। वो ये कहता उठ खड़ा हुआ। अरे कहाँ जा रहे हो? बी जान ने उसे पुकारा। अम्मी, ऑफिस में अर्जेंट काम आ गया है, मैं वहीं जा रहा हूँ। अरे ये क्या बात हुई, अभी तो तुम्हारी शादी को एक दिन भी नहीं हुआ और तुम ऑफिस जा रहे हो। दुल्हन को कितना बुरा लगेगा कि तुम उसे छोड़कर ऑफिस जा रहे हो। दोनों एक साथ वक्त गुजारो, घूमो फिरो, यही तो दिन होते हैं। नहीं अम्मी, मैंने इसे समझा दिया है, इसे भला क्या एतराज़ हो सकता है। उसने चबा चबा कर फीकी मुस्कुराहट के साथ सारा की तरफ देखा, तो वो फौरन से अपनी नज़रें झुका गई। ओके, अल्लाह हाफिज़ अम्मी कहते साथ ही वो घर से निकल गया। सायरा का सांस एक लम्हे के लिए रुक गया। ये मुझे क्या हो रहा है? वो मुझसे नाराज़ होते हैं तो मुझसे खाना भी नहीं खाया जाता, और जब वो पास होते हैं तो उनकी कुर्बत भी बर्दाश्त नहीं होती। वो कमरे में बोझल दिल के साथ आई और अपना सर अपने दोनों हाथों में गिरा दिया। या अल्लाह, मेरी मदद कर और मुझसे कोई ऐसा फैसला मत हो जो मेरे शोहर को मुझसे नाराज़ कर दे। उसने बेइख्तियार दुआ मांगी और अपने वालिद साहब के पोर्शन में चली आई, जो नमाज पढ़ने में मसरूफ़ थे। अरे मेरी बेटी आई है। उन्होंने आगे बढ़कर उसका माथा चूमा। बाबा, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। वो वहीं उनके कदमों तले बैठ गई। हाँ बेटा, पूछो ना। आपने क्या सोचकर नुमान से मेरी शादी की? सवाल इंतहाई गैर मुतवक्का था, और शादी के बाद इस किस्म का सवाल सुनकर एक लम्हे के लिए वो उसे देख कर रह गए। सब ठीक है ना बेटा? क्या नुमान ने तुम्हें कुछ कहा है? वो डर से गए। नहीं, उन्होंने मुझे कुछ नहीं, बस मैं आपका मौक़िफ़ जानना चाहती हूँ। हालांकि हमारी उम्र में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। मैं 18 की हूँ और वो 30 के। आपने क्या सोचकर मेरी शादी उनसे कर दी? वो घुटने पर सर रखे अपने वालिद साहब को देखने लगी और जवाब का इंतज़ार करने लगी। बेटा, नुमान जैसे मर्द का साथ हासिल करना हर लड़की की ख्वाहिश होती है। उसमें वो हर खूबी है जो ढूंढने से भी किसी मर्द में नहीं होती। मैं मानता हूँ कि तुम्हारी उम्र कम थी, लेकिन मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है ना मेरी जान, इसलिए तुम्हारी शादी तुमसे पूछे बगैर नुमान के साथ तय कर दी। क्यों? क्या हुआ? कोई बात हुई है? तुम खुश नहीं हो क्या? एकदम से वो घबरा गए थे। सायरा ने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई। नहीं अब्बा, मैं बहुत खुश हूँ। बस ऐसे ही दिल में सवाल आया तो आपसे सवाल कर बैठी। आप नाश्ता किया आपने? अपनी आंखों से आने वाले आंसू को साफ करते हुए फौरन से किचन में आई और अपने वालिद साहब के लिए नाश्ता बनाने लगी। बेटा, तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम्हें इस वक्त वहाँ होना चाहिए था ना। माना कि ये तुम्हारा घर अभी भी है, लेकिन अब असल घर तो तुम्हारा वही है। और ये बताओ, तुमने नुमान को नाश्ता बना दिया है या नहीं? जी जी अब्बू, सारे काम करके आई हूँ, और वैसे भी वो ऑफिस के किसी काम से निकल गए हैं। मैं आपको नाश्ता देकर चली जाऊंगी, आप फिक्र क्यों करते हैं? शादी हो गई है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आपसे नाता टूट गया है। उसने मुस्कुराकर अपने वालिद साहब से कहा और उन्हें नाश्ता देकर अपने कमरे में चली गई। वहां जाकर देखा तो वो बेड पर बैठा लैपटॉप गोद में रखे कोई काम कर रहा था। आप कब आए? वो इसके बराबर में जाकर बैठ गई, लेकिन उसने जवाब ना दिया। और फिर उसे देखा। मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप कब आए? उसने धीमे लहजे में दोबारा से कहा तो नुमान ने एक चिटकती हुई निगाह उस पर डाली। तुम्हें क्या मतलब है मैं यहाँ मौजूद रहूँ ना रहूँ? वैसे भी तुमने तो खैर छोड़ो।
وہ اسے جتلانا چاہتا تھا کہ وہ تو وہی لڑکی ہے نا جو شادی کی پہلی رات اپنے شوہر کے سامنے دروازہ بند کر کے اسے کھڑکی سے آنے پر مجبور کرتی ہے، لیکن کچھ سوچ کر چپ ہو گیا اور دوبارہ سے اپنی نگاہیں لیپ ٹاپ پر جما دی۔ بولیے نا، چپ کیوں ہو گئے ہیں؟ اب وہ تھوڑا سا اور اس کے قریب ہوئی۔ نہ جانے کیوں اس کا یہ رویہ اس سے بالکل بھی برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میں ایک بہت اہم کام کر رہا ہوں، سو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ وہاں پلنگ پر جا کر بیٹھ جائیں۔ سائرہ کو شدید شرمندگی کا احساس ہوا اور وہ فوراً سے کھڑی ہوئی اور پیر پٹکتے پلنگ پر جا کر بیٹھ گئی۔ آنکھیں ایک دم سے نم ہونے لگی۔ ایک تو اس لڑکی کا یہی مسئلہ ہے، جتنا دل مضبوط کرتا ہوں اتنا ہی آنکھیں نم کر کے میرا دل چیرنے کے لیے منصوبے بناتی ہے۔ اس نے دل ہی دل میں خود سے خود کلامی کی، لیکن اس کی طرف متوجہ نہ ہوا، اپنی ساری توجہ لیپ ٹاپ پر رکھی۔ اس دوران اس کا فون بجا تو مسکرانے لگا۔ ہاں شائستہ، تم کیا کر رہی ہو؟ میں نے تو ساری میٹنگ کل واپس بلوا لی ہیں۔ کیا کہہ رہی ہو، شادی؟ ارے شادی ہوئی ہے تو کیا مطلب ہے، اپنے گھر میں ہی قید ہو کر رہ جاؤں؟ مجھ سے یہ قید نہیں ہوا جاتا۔ آج آفس کا کچھ اہم کام نمٹا کر میں جلدی آ گیا ہوں۔ کل سے باقاعدہ طور پر آفس جوائن کر لوں گا۔ اور ہاں، کافی دنوں سے تمہارے ساتھ ایک اچھی سی کافی نہیں ہوئی، وہ بھی پیوں گا۔ بس آفس کے کچھ کام بھی ہم ڈسکس کر لیں گے۔ وہیں پر وہ آہستہ آہستہ ٹھہر کر انتہائی خوشگوار لہجے میں اس سے بات کر رہا تھا۔ سائرہ عباسی نے یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اپنا دل مسور کر کے رہ گئی۔ کس قدر دوگلا انسان ہے یہ! کل رات کو اس کی محبت کا دم بھرتا پھر رہا تھا اور آج کسی اور لڑکی سے محبت کی باتیں کر رہا ہے۔ رات سوتے ہی اس کا انتظار کرنے لگی۔ دروازہ بند تھا لیکن لاک بھی نہیں تھا۔ 12 بجے سے وہ بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی، وہ گھڑی رات کے 2 بجا رہی تھی۔ اب کہاں رہ گئے ہیں یہ سوچ کر وہ کمرے سے باہر آئی۔ باہر گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ وہ کھانے پر بھی اسے نہیں ملا اور تائی جان سے پوچھنے کی اس سے ہمت نہیں تھی۔ اس کی انا اس بات کو گوارا نہیں کرتی تھی کہ وہ ہمت کرے، چنانچہ اس نے خود ہی اسے ڈھونڈنے کا فیصلہ کیا۔ وہ ٹیرس پر چلی آئی جہاں وہ بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کمرے میں کیوں نہیں آئے؟ اس نے مڑ کر ایک نظر سائرہ کو دیکھا۔ سائرہ اس سے سوال کر رہی تھی۔ میں سمجھا تم نے کمرہ لاک رکھا ہوگا، اس لیے آج یہیں سونے کا پلان بنا لیا۔ اس کے لہجے میں نہ طنز تھا اور نہ ہی پہلے جیسی بے خودی۔ میں نے آپ کو کمرے میں آنے سے منع تو نہیں کیا، وہ تو بس ایک خوف کے تحت ہوا تھا۔ اوکے، اس نے مختصر سا جواب دیا اور اس سے پہلے ہی کمرے میں جا پہنچا۔ یہ انہیں کیا ہو گیا ہے، وہ سوچنے لگی، لیکن پھر خود بھی کمرے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ جیسے ہی وہ کمرے میں پہنچی تو وہ لائٹ بند کر کے سو چکا تھا، البتہ وہ صوفے پر سویا ہوا تھا۔ بات سنیں، اس نے آگے بڑھ کر اس کا کندھا ہلایا۔ بولو، اس نے اپنی آنکھوں پر بازو رکھے ہوئے تھے، ہٹائے بغیر پوچھنے لگا۔ آپ وہاں سو جائیں، میں یہاں سو جاؤں گی۔ اسے شدید شرمندگی نے آن گھیرا۔ کل رات کو اس کے خوف نے اسے بہت زیادہ خوار کروایا تھا۔ نہیں نہیں، میں یہیں ٹھیک ہوں، تم جاؤ، جا کر سو جاؤ۔ کہتے ہی وہ رخ موڑ کر سو گیا۔ سائرہ کو رونا آنے لگا۔ وہ ایک ہی رات میں کیسے بدل سکتا ہے؟ وہ سوچ کر رہ گئی۔ ساری رات اس کی آنکھوں میں کٹی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ فوراً سے اٹھ کر باہر آئی، وہ وہاں بھی نہیں تھا، البتہ ناشتے کی میز پر پورا خاندان جمع تھا۔ اس کی کزنیں اسے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ سائرہ، کل تو میں نہ آ سکی ادھر، تو آؤ باتیں کرتے ہیں۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ میں تم سے یہ بھی نہیں پوچھ سکی کہ نعمان کو کیا ہوا ہے؟ اس رات کو تم نے ہمیں کچھ بتایا ہی نہیں۔ اس کی تینوں کزنوں نے اس سے آن گھیرا۔ اب وہ انہیں کیا بتاتی کہ اس کی زندگی میں ایک بہت بڑی مشکل آن پڑی ہے۔ وہ پھیکی سی ہنسی، جیسے سب کے ساتھ ہوتا ہے ویسے ہی ہوا ہے۔ اس نے جھوٹ بولا۔ اچھا، تو پھر آج نعمان بھائی آفس جا رہے ہیں؟ لگتا ہے تم نے اسے اپنے حصار میں صحیح سے نہیں پھنسایا، تبھی تو وہ آج صبح سے ہی آفس چلے گئے ہیں۔ اگر ایسا ہوتا تو بیوی کے پلو سے ہی لگ کر بیٹھے رہتے اور آفس سے تو چھٹی لیتے نا۔ کیا ہوا ہے، سچ سچ بتاؤ، کہیں تم نے انہیں خود سے دور تو ہونے کا نہیں کہہ دیا جو وہ ناراض ہو کے گئے ہیں؟
बिल्कुल सच अंदाज़ा लगाने पर वो हैरानी से उसे देखने लगी। नहीं, पागल हो गई हो क्या? मैं भला ऐसे क्यों करूँगी? मैंने खुद पर काबू पाया और अपने चेहरे के तासुरात नॉर्मल रखने की कोशिश की। अब वो उन्हें कैसे बताती कि वो बिल्कुल दुरुस्त समझी हैं? तो फिर अपने मजाजी खुदा को रोको ना। वो अपनी ज़िंदगी के ये हसीन दिन तुम्हारे साथ गुजारे, ना कि ऑफिस के कामों में खुद को खपाए। पागल लड़की, यही तो दिन होते हैं शौहर के दिल को लुभाने के, और तुम हो कि उन्हें ऑफिस जाने पर कुछ भी नहीं कह रही हो, बल्कि मोहतरमा उठकर उन्हें नाश्ता देने की बजाय आराम फरमा रही थी। वाह भाई वाह, मान गए तुम्हें तो। वो तो सारी कज़नें शादीशुदा थीं, इसलिए उसे टिप देने लगी। अब वो उन्हें क्या कहती? जब उसकी शादी होने वाली थी उस वक्त तो सबने मिलकर उसे खूब डराया था, और अब मिलकर उसका मजाक उड़ा रही थी। उसे जोरों का रोना आया। मैं ताई जान से पूछ आती हूँ, उसने बहाना बनाया और वहां से उठकर किचन में आ गई। आंसुओं को बहने का रास्ता मिल गया था। उस वक्त वहां कोई मौजूद ना था। सायरा बीबी, आपको ताई जान अपने कमरे में बुला रही हैं। उसने एक लम्हे के लिए मुलाजमा को देखा। कहीं वो मुझसे बाज परस तो नहीं करेंगी, कहीं नुमान ने उन्हें सब कुछ बता तो नहीं दिया। वो अपने दिल को थाम कर उनके कमरे में जाने लगी। जोर जोर से दिल धड़क रहा था, कहीं नुमान ने उन्हें शादी की पहली रात के बारे में सब कुछ बता तो नहीं दिया। इन्हीं सोचों में वो गुम। जैसे ही ताई जान के कमरे में गई तो वो मुस्कुरा कर उसे देख रही थी। इधर मेरे पास बैठो। उन्होंने उसे अपने पास बिठाया। तुम जानती हो कि मैं तुम्हारी और नुमान की शादी के खिलाफ थी। बात का आगाज सुनते ही सायरा उन्हें देख कर रह गई। लेकिन फिर नुमान दिन रात मुझे मनाने में लग गया और तुम्हारे हक में इतने दलाइल दिए कि मुझे माने बगैर कोई चारा ही न रहा। वो वाकई में तुमसे बहुत बहुत मोहब्बत करता है। तुम इस जैसे हीरे को ना खोना। इसलिए नहीं कह रही कि वो मेरा बेटा है, बल्कि वो वाकई में हीरा है। और हाँ, मैं तुम दोनों की शादी के लिए इसलिए खिलाफ थी क्योंकि तुम दोनों की उम्र का बहुत ज़्यादा फ़र्क था। लेकिन मेरा बेटा किसी तौर मानने को तैयार ना था, और अब जब उसकी शादी हो गई है तो मैं मान गई हूँ कि वाकई में वो अपने इस फैसले में बिल्कुल ठीक था। सायरा मुस्कुरा भी न सकी, बस खाली खाली निगाहों से उन्हें देखती रही कि आखिर उनकी बात करने का मकसद क्या था। अभी वो ये सोच रही थी कि उन्होंने हाथ आगे बढ़ाकर दराज में से कुछ कागज़ निकाले और उसकी तरफ बढ़ाकर कहा, ये तुम दोनों को मेरी तरफ से शादी का तोहफा है। मैं नुमान को देना चाहती थी, लेकिन वो मेरे उठने से पहले ही ऑफिस चला गया। अब जब रात को वापस आए तो तुम बता देना। ये हनीमून टिकट है, मैंने तुम दोनों के लिए करवाए हुए थे, ताकि तुम दोनों बहुत सारा वक्त एक साथ गुजार सको। पर नुमान ना जाने क्यों ऑफिस के कामों में बिजी हो गया। रात को आए तो तुम ये टिकट उसे बता देना और कल ही निकल जाना। उन्होंने मोहब्बत से उसका माथा चूमा तो एकदम से उसके दिल पर चोट सी पड़ी। शाम ढलते ही वो बेचैनी से उसका इंतजार करने लगी। उसने सुर्ख रंग का बेहतरीन लिबास मुंतखब किया, अपने बाल खूबसूरती से बनाए, हल्का फुल्का मेकअप किया और खुद को आईने में देखा तो एक मुस्कुराहट उसके लबों पर आ गई। अब वो मुझसे बिल्कुल भी नजरें नहीं हटा पाएंगे। रात होने को थी और वो नुमान के आने का बेचैनी से इंतजार कर रही थी। घड़ी ने रात के 9 बजाए, लेकिन उसका दिल एकदम से गुस्से में आ गया। उसने फौरन से अपने फ़ोन को उठाया और नुमान को कॉल मिलाई। बेल जा रही थी लेकिन कोई फ़ोन नहीं उठा रहा था। उसने दूसरी, तीसरी, चौथी बार भी कॉल मिलाई तो कॉल उठा ली गई। हाँ बोलो, क्या काम है? वैसे तुम्हें इतना अंदाज़ा तो होना चाहिए कि अगर कोई फ़ोन नहीं उठा रहा तो कोई अर्जेंट मीटिंग होगी। सायरा को उसके लहजे पर हैरानी हुई। नुमान, आपको क्या हो गया है? मैं आपकी बीवी हूँ, आपसे पूछ नहीं सकती? क्या आप अभी तक घर क्यों नहीं आए? वो उसे ये कहना चाहती थी लेकिन कह ना सकी। उसने कहा तो सिर्फ इतना कि आप कहाँ हैं, घर पर नहीं आए? आ जाऊंगा, क्या जल्दी है? उसका गुस्से से लहजा सुनकर वो एक लम्हे के लिए पत्थर की हो गई। फ़ोन बंद हो चुका था। उसने फ़ौरन से व्हाट्सएप में उसका स्टेटस देखा तो
वहीं बेड पर बैठकर अपना सर दोनों हाथों में पकड़ कर रह गई। स्टेटस में एक तस्वीर लगी हुई थी और तस्वीर में वो एक लड़की के साथ बैठा कॉफ़ी पी रहा था। नीचे लिखा था डिस्कसिंग ऑफिस प्रॉब्लम्स। दोनों बेहद करीब थे और लड़की उसे मोहब्बत भरी नज़रों से देखकर मुस्कुरा रही थी। सायरा की बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई थी। उसने एकदम से अपनी चूड़ी उतार कर फेंकी, हाथों की पुश्त से लिपस्टिक साफ की तो वो पूरे चेहरे पर फैल गई। लेकिन अब उसे कोई भी परवाह नहीं थी। उसने अपना सुर्ख दुपट्टा जो गले में लपेटा हुआ था एकदम से अपनी गर्दन की कैद से आज़ाद किया और ज़मीन पर ज़ोरदार अंदाज में फेंका। समझते क्या हैं ये खुद को। वहीं बैठकर ऊंचा ऊंचा रोने लगी थी। लेकिन उसकी फरियाद सुनने वाला कोई नहीं था। रोते रोते बेड पर लेटे लेटे कब उसकी आंख लगी उसे पता ही नहीं चला। रात के 10 बजे जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो उसे बेड पर नीम दराज सोता देखकर एक लम्हे के लिए हैरान हुआ। उसने उसका पसंदीदा रंग पहना हुआ था, बाल खुले हुए थे, मेकअप चेहरे पर बिखरा हुआ। वह चंद कदम आगे आया और एक लम्हे के लिए उस पर झुका। उसके चेहरे पर आए बाल हटाकर उसके चेहरे पर हाथ फेरना चाहा, लेकिन फिर खुद ही पीछे हट गया। मैं तुम्हारी रजामंदी के बगैर तुम्हें देखना भी गवारा नहीं करूँगा। मुड़कर उसने अपना तकिया उठाया और सोफे पर जाकर लेट गया। वो बहुत थका हुआ था, इसलिए उसकी आंख जल्दी लग गई। आज तो उसने खाना भी नहीं खाया था। वो उसके इंतज़ार में रोते रोते कब सोई उसे खुद पता न चला। रात के 2 बजे जब उसकी आंख खुली तो वो उसके कमरे में मौजूद सोफे पर आराम और सुकून की नींद सो रहा था। उसे फिर से रोना आने लगा। किस कदर पत्थर दिल इंसान है ये। उसने आकर मुझे उठाना भी मुनासिब नहीं समझा, न मुझसे पूछा कि खाना खाया है या नहीं। उसका दिल चाहा कि उसी वक्त कमरे से निकलकर खुली फिजा में सांस ले। उसे शदीद घुटन महसूस हो रही थी। वो उठी, उसने कपड़े बदले और नाइट सूट पहना और काफ़ी देर तक अपने रिश्ते के बारे में गौर करती रही कि उससे गलती कहाँ हुई है। अगर ये मुझसे नाराज़ हैं तो मैं भी इन्हें मना कर ही रहूँगी। मैं सुबह उनसे पहले उठ जाऊंगी। उसने खुद से अहद किया। नींद उसकी आंखों से दूर थी। सुबह तक वो करवट पे करवट बदलती रही और वो थकावट की वजह से जो सोया हिला तक नहीं। सुबह तक सुकून से सोता रहा। मुझे परेशान करके खुद कितनी सुकून से सो रहे हैं। ये कहते हुए वो उठ गई। फजर की अजान होते ही वो नमाज के लिए उठी और फौरन से किचन में आकर नाश्ता बनाने लगी। उसे पता था कि वो सुबह जल्दी उठने का आदी है। नाश्ता लेकर वो कमरे में आई तो वो जाग चुका था। कल रात को आप बहुत ज़्यादा लेट हो गए थे। मैं आपका इंतज़ार करते करते सो गई। उसने नाश्ते की ट्रे उसके आगे रखी और उससे कहने लगी, तुम्हें किसने कहा था इंतज़ार करने को? मैंने तुम्हें कहा तो था कि मैं मीटिंग में हूँ। उसने उसकी तरफ देखे बगैर अंगड़ाई लेते हुए कहा। सायरा के दिल को एकदम से जैसे धक्का सा लगा। मीटिंग किसके साथ थी आपकी? उसने बज़ाहिर आम से लहजे में कहा था, लेकिन सामने भी उसका मजाजी खुदा नुमान था। यकीनन तुमने स्टेटस में देख लिया होगा। तुम्हारे दिखाने के लिए ही लगाया था कि मेरी मीटिंग शाइस्ता के साथ थी और मैंने उसके साथ कॉफ़ी भी पी थी। इसमें बुराई क्या है? वो उसकी तरफ देखने लगा। हाँ, कोई बुराई नहीं है। आप उसके साथ शादी से पहले भी काम करते रहे हैं। मैंने कब कहा कि कोई बुराई है? सायरा ने अपने दिल पर भारी चट्टान रखते हुए चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाते कहा। फिर उठकर दरवाजे से कोई कागज़ निकाले उसकी तरफ लहराए। ये क्या है? उसने उन्हें सायरा के हाथ से लिया और उससे पूछा और लैपटॉप के बटन दबाता रहा। निगाहें लैपटॉप की स्क्रीन पर थीं। अम्मी ने दिए हैं। उसने उसके हाथ से कागज़ लेकर साइड पर रख दिए। अच्छा, देख लूँगा, मसरूफ़ से अंदाज में कह रहा था। उसने चाय का कप उठाया और लबों से लगाया। अभी देख लीजिए, ऐसी भी क्या मसरूफ़ियत है? देख लूँगा, तुम जाओ। मैं कहाँ जाऊँ? ये मेरा कमरा है। आप ऐसे क्यों कह रहे हैं? वो वहीं बैठकर उसकी आंखों में देखकर कहने लगी। ठीक है, ना जाओ, मैं तो बस ऐसे ही कह रहा था कि शायद तुम्हें किचन में कोई काम हो। तुम हर बात का बतंगड़ क्यों बना देती हो?
میں تو ایسے ہی کہہ رہا تھا۔ سائرہ کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے، لیکن اس نے ایک نظر بھی اٹھا کر اس کی طرف نہ دیکھا۔ اس پتھر دلی انسان کے سامنے کیوں اپنے آنسو بہاؤں؟ وہ اٹھی، رخ پھیر کر اپنے دوپٹے سے آنسو صاف کیے۔ اچھا تو یہ ہنی مون ٹکٹس ہیں۔ اس کے رخ پھیرتے ہی اس نے ٹکٹس کی طرف نظر کی، اور پھر ویسے بھی ہمیں ان کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا میں؟ اس کی نگاہیں ابھی تک لیپ ٹاپ کی سکرین پر جمی ہوئی تھی۔ پھر اچانک سے اس نے لیپ ٹاپ کی لٹ گرائی اور وہ ٹکٹ اٹھا کر دو ٹکڑے کر دی۔ سائرہ نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا اور حیران ہوئی۔ یہ آپ نے کیا کر دیا؟ وہ دوبارہ وہیں صوفے پر بیٹھ کر اس سے پوچھنے لگی۔ میں نے ٹھیک تو کیا ہے، اور کیا کروں ان ٹکٹس کا؟ اگر ہنی مون پر بھی جا کر ایسے ہی مجھے آفس کا کام کرنا ہے اور تمہیں آنسو بہانے ہیں تو پھر کیا فائدہ؟ اس سے اچھا ہے کہ پھاڑ دیے۔ امی سے کہہ دینا کہ ٹکٹس میں نے کہیں رکھ دیے ہیں، یا پھر یہ کہہ دینا کہ مجھے آفس میں بہت زیادہ کام ہے، اور پھر کبھی صحیح وقت ملے گا تو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تم یہی چاہتی تھی نا؟ آخری جملہ اس نے قدر چبھا کر ادا کیا۔ سائرہ خالی خالی نگاہوں سے دیکھتی رہی۔ یہ انسان خود کو سمجھتا کیا ہے؟ کیا اسے اندازہ نہیں ہے کہ میں پچھلے 2 دن سے کوشش کر رہی ہوں کہ اس کی نظروں میں آ سکوں، اور یہ ہے کہ شادی کی پہلی رات کی بات کو ہی لے کر بیٹھا ہوا ہے۔ اب کیا تم میرے سر پر اسی طرح سوار رہو گی؟ وہ دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ سائرہ اسے کوئی جواب دیتی، اس کا فون بجنے لگا۔ سائرہ نے ایک نظر سکرین پر ڈالی۔ شائستہ کا فون آ رہا تھا۔ اس کے پورے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے کچھ کہہ کر فون اٹھا کر خوشگوار انداز میں بات کرنے لگا۔ سائرہ کے ساتھ بات کرتے وقت اس کا چہرہ بالکل سپاٹ ہوتا، اور شائستہ سے بات کرتے وقت اس کے چہرے پر ایک انتہائی خوشی نظر آ رہی تھی۔ تم گھر آ گئی ہو؟ وہ بھی اتنی صبح، اتنی جلدی؟ وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور باہر کی طرف نکلا۔ سائرہ نے بھی تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر باہر بیرونی دروازے تک آ کر دیکھا۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو شائستہ اپنی پوری اداؤں کے ساتھ اور ہتھیاروں کے ساتھ لیس ہو کر نعمان کے سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ آؤ نا، اندر آؤ، کچھ وقت ساتھ گزارتے ہیں، کافی پئیں گے۔ پھر اس نے پلٹ کر سائرہ کی طرف دیکھا۔ سائرہ، 2 کپ کافی بھجوا دو، اور ہاں، کچھ ضروری میٹنگز ہیں، تو اگر تم اپنے پورشن میں چلی جاؤ تو بہتر ہوگا۔ سائرہ نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اپنے شوہر کو دیکھا، جو ایک انجان عورت کو اپنے کمرے میں میٹنگ کے لیے بلا رہا تھا اور اسے اس کے کمرے سے نکل جانے کا کہہ رہا تھا، اور دونوں کے کپ اندر کمرے میں بھجوا دینا۔ کافی بھیجتی ہے میری جوتی، اس نے ویسے تیوروں کے ساتھ کہا، اور روتے ہوئے اپنے پورشن میں چھت پر چلی آئی۔ حیرانگی اسے اس وقت ہوئی جب وہ دونوں اسے وہاں ٹیرس پر نظر آئے۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں مگن باتیں کر رہے تھے، ایسے جیسے ارد گرد کا کوئی ہوش نہ رہا ہو۔ سارا یہ منظر دیکھ کر حیران تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا اس لڑکی کا منہ نوچ لے۔ کیا اسے نہیں پتا تھا کہ اس کی 2 دن پہلے شادی ہوئی ہے؟ یا اسے نہیں پتا تھا کہ اسے اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے؟ اور وہ دونوں ایک دوسرے میں گم مگن ہو کر باتیں کر رہے تھے، جیسے سارا کو کوئی وجود ہی نہ ہو۔ وہ یہ منظر کافی دیر تک اپنی پتھرائی ہوئی آنکھوں سے دیکھتی رہی۔ دل پر ایک دم سے جیسے چوٹ سی پڑی۔ اس نے بھی عہد کر لیا کہ وہ پورا دن اپنے پورشن میں ہی رہے گی۔ اسے انتظار ہی رہا کہ کب نعمان آ کر اس سے پوچھے اور کب وہ دوبارہ اس کے کمرے میں جائے، لیکن نہیں۔ شام ڈھل گئی۔ شائستہ کب کی جا چکی تھی، نعمان گھر میں ہی موجود تھا۔ مجال ہے جو سائرہ کو بلانے آیا ہو، یا کم از کم یہی پوچھ لے کہ اس نے کافی کیوں نہیں بھیجی، یا پھر اتنا تو کہہ ہی سکتا تھا کہ تم وہاں کیوں ہو، یہاں آ جاؤ، ہماری میٹنگ ختم ہو گئی ہے۔ سائرہ کا دل چاہا کہ وہ سب کچھ تہس نہس کر کے رکھ دی۔ اگر یہ شخص اتنا ہی بے حس تھا تو پھر مجھ سے شادی کیوں کی؟ وہ کافی دیر اپنے کمرے میں بیٹھی انگلیاں مروڑتی رہی۔ آنسو بار بار اس کی آنکھوں کی دہلیز پر دستک دیتے رہے، جنہیں وہ دوبارہ واپس لوٹا دیتی۔
मैं आपसे नफ़रत करती हूँ। उसने टूटे हुए लहजे में अपनी आंखें भींच कर कहा। इसी दौरान कमरे में उसके वालिद साहब दाखिल हुए। वो हौले हौले कांप रही थी। क्या हुआ बेटा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? उसने आगे बढ़कर उसके माथे पर हाथ रखा तो वो शदीद गर्म था। वो तप रहा था। तुम्हें सख्त बुखार है। नुमान कहाँ है? उसे पता नहीं है? मैं उसे फ़ोन करता हूँ। नहीं बाबा जान, रहने दीजिए। अच्छा बेटा उठो, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें दवाई लेकर देता हूँ। नुमान कहीं काम से गया हुआ है। वो इतना लापरवाह तो नहीं है। कुछ लड़ाई झगड़ा है क्या तुम दोनों के दरमियान? उसने एक नज़र अपने बाप पर डाली जो कि बेहद परेशान थे। नहीं अब्बा, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं बस एक दिन के लिए आपके पोर्शन में आई थी रहने के लिए और बीमार पड़ गई। वो मुस्कुरा भी न सकी। तो क्या हुआ बेटा, मुझे नुमान को बताने तो दो। नहीं अब्बा, आप ही मुझे दवाई ले दीजिए, मैं उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहती। ठीक है, चलो खड़ी हो जाओ। उन्होंने उसे सहारा देकर खड़ा किया। ना जाने क्यों इस कदर लड़खड़ा रहे थे कदम। उसे हाथ पकड़कर जैसे ही गेट के पास ले आए तो नुमान अंदर दाखिल हो रहा था। उसने निगाह उठाकर जैसे सायरा की तरफ देखा तो अगले ही पल दौड़ कर उसकी तरफ आया। क्या हुआ है चाचू जान? एकदम से उसका हाथ पकड़ा, दूसरी तरफ से थामा, लेकिन उसने उसका हाथ झटक दिया। बेटा पता नहीं क्या हुआ है, सुबह से अपने कमरे में बंद है और शदीद बुखार हो गया है। नुमान ने जैसे ही उसे छुआ तो वो तप कर अंगारा हो रही थी। इस पर नीम गनूदगी सी कैफियत तारी थी। आंखों से बार बार पानी निकल रहा था। चाचू आप जाएं, बैठ जाएं, मैं इसे लेकर जाऊंगा दवाई के लिए। इसने मुझे बताया ही नहीं। वो शर्मिंदा नजर आने लगा था। कोई बात नहीं बेटा। नुमान ने उसे सहारा देकर आगे बढ़ाया, लेकिन शायद वो हल्की हल्की बेहोशी में थी। ये अचानक से तुम्हें क्या हो गया? सुबह तो तुम बिल्कुल ठीक थी। वो उससे पूछने लगा, लेकिन उससे बिल्कुल भी नहीं चला जा रहा था। अगले ही लम्हे उसने उसे अपनी गोद में उठा लिया। छोड़ो मुझे, नीचे उतारें। उसने अपना आप छुड़ाने लगी। मैंने तुम्हें मजबूती से पकड़ लिया है, तुम क्यों डर रही हो? उसने गाड़ी का दरवाज़ा एक हाथ से खोलकर उसे सीट पर बिठाया। तुम्हें अचानक से क्या हो गया? वो गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता चला रहा था। वो बमुश्किल आंखें खोले उसकी तरफ देखने लगी। जी, सब कुछ आपकी वजह से हुआ है, कहकर वो बिल्कुल खामोश हो गई। मैंने क्या किया है? उसकी तरफ देखता रह गया। अगले लम्हे सायरा की सिसकियां गाड़ी में गूंज रही थी। वो बिलक बिलक कर रो रही थी। नुमान एक लम्हे के लिए गड़बड़ा गया और गाड़ी साइड पर पार्क की। तुम रो क्यों रही हो? उसने आगे होकर उसका हाथ थामा। और आप जो कुछ कर रहे हैं ना, वो आपको दिखाई नहीं दे रहा। आप मुझे नज़रअंदाज कर रहे हैं। आपका ये रवैया मुझसे बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और तो और शाइस्ता के साथ आप दिन रात गुजारने लगे हैं। इससे ज़्यादा मैं और क्या कहूँ? अगर आप मेरे साथ नहीं रहना चाहते तो मुझे तलाक। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल करती, नुमान ने तड़प कर उसकी तरफ देखा और फौरन से आगे बढ़कर उसके मुंह पर हाथ रख दिया। अब आगे तुम एक लफ्ज़ भी नहीं कहोगी। मैंने जो कुछ किया है वो तुम्हें सबक सिखाने के लिए किया। मैंने शाइस्ता के साथ दिन रात नहीं गुजारे। ये सब कुछ तुम्हें एहसास दिलाने के लिए किया था, ताकि तुम्हें अच्छी तरह अंदाज़ा हो जाए कि पहली रात तुमने मेरे एहसासात को झुठलाकर मेरे दिल को कितनी ठेस पहुंचाई है। और सुबह जब तुमने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया तो मेरा दिल टूट कर बिखर गया। मैंने तुम्हारे साथ वही किया जो तुमने मेरे साथ अब तक करती आई हो। और अब तुम्हें अंदाज़ा हुआ ये कितना तकलीफ़ देह है। उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा तो गोया आप मुझे सबक सिखा रहे थे। वो मामले की तह तक पहुंची। जी हाँ, ताकि मेरी बेगम को अंदाज़ा हो कि वो कितनी जालिम है। उसने आगे बढ़कर उसके आंसू साफ किए और अगले लम्हे उसे अपने बाहों के हिसार में ले लिया। इसे बहुत तेज़ बुखार था। मुझे नहीं पता था कि मेरी बेगम इतनी नाजुक है। शौहर की ज़रा सी बेरुखी ही नहीं सह पाएगी और बीमार हो जाएगी। उसने उसे अपने सीने से लगाए माथा चूमा। मैं ठीक हो जाऊंगी, उसने मुस्कुराकर एतराफ़ किया। नहीं, मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। उसने उसका चेहरा उठाकर अपनी तरफ किया और उसकी आंखों में अब सुकून दिखाई दे रहा था। तुम भी मेरे बगैर नहीं रह सकती, लेकिन एतराफ़ करने से डरती थी।
اب دیکھو میں نے تمہیں اپنے کس قدر قریب کیا ہوا ہے، لیکن تم نے احتجاج نہیں کیا۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے۔ پھر اس کے کان کے قریب جھکا۔ آج رات اپنی رضامندی سے مجھے اپنا آپ سونپ دو گی؟ وہ معنی خیز نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، نعمان آپ بہت خراب ہیں۔ اس نے اگلے ہی لمحے اس کے سینے پر مکہ مارا۔ نعمان مسکرا دیا اور اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر مسکرانے لگی۔ اب کیوں چہرہ چھپا رہی ہو؟ مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ چہرہ مجھے رضامندی دے رہا ہے، تو پھر آج کی رات ہم دونوں کی رات نہ ہو جائے؟ اس نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کو پیالے میں بھرا اور اس کے ہونٹوں پر جھکنے ہی لگا تو اسے یاد آیا، لیکن پہلے تو تمہاری دوائی لینی ہوگی۔ ایسی بیمار بیوی مجھے نہیں چاہیے۔ رومانٹک رات میں اس نے برے منہ بنائے تو سائرہ نے آگے بڑھ کر اس کا کان مروڑا۔ کیا کہا؟ آپ نے بیمار بیوی ہے؟ اسے بیمار بھی آپ نے ہی کیا ہے۔ اچھا نا بابا، معافی ملے گی یا نہیں؟ بس تمہارے اندر یہ احساس پیدا کرنے کے لیے ہی کیا تھا۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم میری محبت کا جواب محبت سے دو، بس اتنی سی تو بات تھی۔ وہ دونوں کان پکڑے مسکرا کر اسے دیکھنے لگا۔ پہلے ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، اس کے بعد گھر چل کر بات کریں گے۔ ٹھیک ہے۔ اس نے اس کا چہرہ تھاما اور گاڑی سٹارٹ کی۔ گھر جاتے ہیں۔ میں ٹھیک ہوں، گھر جا کر ٹیبلٹ لے لوں گی۔ کیوں؟ گھر جانے کی اتنی جلدی کیوں ہے؟ ہاں، وہ رخ پھیر کر فرصت سے اسے دیکھنے لگا۔ اچھا نا، اب آپ اس طرح دیکھیں گے تو میں کنفیوز ہو جاؤں گی۔ وہ اپنا چہرہ چھپائے کہنے لگی، بہت بڑی ناٹک ہو، بلکہ پوری کی پوری فلم ہو تم۔ اس نے اگلے لمحے اس کے گال پر شرارت کی۔ وہ دہک اٹھی۔ اب کیا سارا رومانس گاڑی میں بیٹھے بیٹھے کرنا ہے؟ کسی نے دیکھ لیا نا تو نکاح نامہ دکھانا پڑ جائے گا، وہ کہتے ہوئے ہنسنے لگی۔ نعمان کو اپنے دل کے بے حد قریب محسوس ہوئی۔ اچھا بابا، ٹھیک ہے، تمہاری منشا کے مطابق گھر چل کر باقی کا رومانس کر لیتے ہیں۔ اس نے اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے کہا تو وہ شرمانے لگی۔ نعمان آپ بھی نا، گاڑی چلائیے۔ وہ شرم کے مارے اس سے الگ ہوئی اور گاڑی دوبارہ سے گھر کی طرف ڈال دی۔ تھوڑی دیر میں وہ گھر پہنچ چکے تھے۔ شاباش، اب گاڑی سے اتر جائیے محترمہ۔ وہ اس کی طرف کا دروازہ کھولے سینے پر ہاتھ رکھے قدرے جھک کر کہنے لگا، اور وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی اور اس کے بڑے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ وہ اپنی مضبوط گرفت میں اسے لے جانے لگا، لیکن جلد ہی اسے اندازہ ہو گیا کہ اسے چلنے میں دشواری ہو رہی ہے۔ کیا بات ہے جان من، آپ سے چلا نہیں جا رہا؟ یا یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ میں گود میں اٹھا کر لے جاؤں؟ اس کی بات پر سائرہ نے پلکیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کی نظر واضح طور پر کوئی پیغام دے رہی تھی۔ وہ فوراً سے نظریں جھکا گئی اور ہنس کر کہنے لگی، میں کیا کوئی چھوٹی بچی ہوں جو آپ کو گود میں اٹھانے کا کہوں گی؟ آہستہ آہستہ اس کا ہاتھ پکڑ کر سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ اس نے اس کا ہاتھ اپنے کندھے پر رکھا اور اگلے ہی لمحے اسے اٹھا کر سیڑھیاں چڑھانے لگا۔ ارے کیا کر رہی ہیں؟ کوئی دیکھ لے گا، کیا سوچے گا؟ کوئی دیکھتا ہے تو دیکھتا رہے، میری بیوی ہے، جیسے چاہے اٹھاؤں، جیسے گود میں اٹھاؤں یا باہوں میں، کوئی کچھ کیوں کہے گا؟ کچھ کہے تو صحیح۔ ایسی بات ہے؟ سائرہ کو اس کے اس انداز پر ہنسی آ گئی۔ اگلے ہی لمحے اس نے اس کی کان میں سرگوشی کی، سیڑھیوں کی آخر میں امی کھڑی ہمیں دیکھ رہی ہیں۔ دوسرے پل وہ زمین پر تھی اور وہ بدحواسی میں اپنی ماں کو ادھر ادھر تلاش کرنے لگا۔ سارا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اس کے کھلکھلانے پر وہ مصنوعی غصے سے اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کر اسے گھور رہا تھا۔ کیا ضرورت تھی اتنا اچھا خاصا رومانٹک سین خراب کرنے کی؟ وہ منہ بسیر کے کہنے لگا، رومانٹک سین بیڈ روم میں بھی ہو سکتے ہیں۔ اس نے آنکھ دبائی تو وہ حیرت کے مارے اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ 2-3 راتوں میں ہی محترمہ، آپ تو بہت ہی زیادہ بدل گئی ہیں۔ وہ دونوں اپنے کمرے میں پہنچ گئے تھے۔ اگر میرا شوہر کسی اور کی طرف لپکے گا تو مجھے بدلنا ہی چاہیے نا۔ خبردار، جو شائستہ مجھے آپ کے آس پاس کہیں نظر بھی آئی تو۔ ساحرہ نے ایک بار پھر سے اس کے کان مروڑا تو وہ بلبلانے لگا، خدا کی قسم بہت ہی کوئی ظالم بیوی ملی ہے، بات بات میں پٹائی لگانے لگی ہے۔ وہ اپنے کان چھڑانے لگا تو ساحرہ کی ہنسی پورے کمرے میں گونجنے لگی۔ وہ اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ پھر اگلے ہی لمحے
میں اسے اپنی باہوں کے حصار میں لے لیا اور اس کے چہرے پر آئے بال کان کے پیچھے کیے۔ میری دعا ہے کہ تم میری باہوں میں اسی طرح ہنستی مسکراتی رہو، کوئی غم تمہارے قریب نہ آئے، اسی طرح میری زندگی میں اپنی خوبصورت سی ہنسی سے رنگ بھرتی رہو۔ ظاہرہ اس کی بات آنکھیں بند کر کے سن رہی تھی اور اس کے سینے پر اپنا سر ٹکا دیا۔ آپ بھی کبھی مجھ سے دور مت جائیے گا، کبھی مجھے نظر انداز مت کیجیے گا، ورنہ میں جی نہیں پاؤں گی۔ اس کی بات سن کر اس نے اپنی باہیں اس کے گرد اور بھی مضبوط کر لی۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں گم ہونے لگے اور محبت ان دونوں کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ نعمان اسے بیڈ پر بٹھاتے ہی دروازہ بند کرنے لگا۔ ارے دروازہ کیوں بند کر رہے ہو؟ کیوں؟ آج بھی منع کرو گی؟ ارے نہیں بابا، میں تو یہ کہہ رہی تھی کہ ابھی تو ہم نے کھانا بھی نہیں کھایا، ابھی تو رات بھی نہیں ہوئی، ابھی نیچے چلتے ہیں نا، کھانا وغیرہ کھاتے ہیں، سائرہ نے شرماتے ہوئے کہا۔ ارے بھائی اب کسے بھوک ہے؟ اب تو صرف پیاس ہے جو تم ہی مٹا سکتی ہو۔ اب مجھے 1 منٹ کا بھی صبر نہیں ہو رہا، میں تمہیں خود میں سما لینا چاہتا ہوں۔ بہت انتظار کروایا ہے تم نے، اب ایک پل کا انتظار اور نہیں۔ اس نے لائٹ آف کر دی اور اس کے پاس بیڈ پر آ گیا اور اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیتا اس کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ اس کے ہونٹوں کا رس پیتے ہوئے اسے خود میں سما گیا تھا اور یوں ان کی ایک نئی زندگی کا آغاز ہو گیا تھا، خوشگوار زندگی۔